أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جی میں آپ کا ہوسٹ ملک ساجد بلال دبئی سے، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ایفرٹ. میں بہت شکر گزار ہوں ان دوستوں کا جنہوں نے مجھے لائک کیا. ناچیز ہوں، چھوٹی سی ایفرٹ کی ہے، کوشش کر رہا ہوں کہ کسی کے کام آ سکوں. تو بہت سارے دوستوں نے مجھے لائک کیا ہے، میں تہہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں، اور بڑی نوازش ہے آپ کی کہ آپ نے مجھ جیسے ناچیز کو لائک کیا. تو چینل بنانے کا میرا مقصد یہی کہ میں کسی کے کام آ سکوں، اور آپ کے ایک لائک سے کسی کی زندگی بن سکتی ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ دکھائے دل جو کسی کا وہ آدمی کیا ہے، کسی کے کام نہ آئے وہ زندگی کیا ہے. تو زندگی میں کسی نہ کسی کے کام آنا چاہیے، اور زندگی کا مقصد بھی یہی ہونا چاہیے. تو میری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ میں کسی نہ کسی کے کام آؤں. تو ٹائم ضائع کیے بغیر میں ٹاپک پہ آتا ہوں. میرا آج کا ٹاپک ہے جی، جس پہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، آپ کو خوشی ہوگی سن کے، کہ نکاح کو عام کرنا. یعنی بے جا خرچ جو ہم کرتے ہیں ولیمے پہ، مہندی پہ، بہت ساری رسمیں ایسی ہیں جن کے اوپر ہمارے کافی سارے پیسے جو ہے نا وہ لگ جاتے ہیں، اور ہم پیسہ جو ہے نا وہ ضائع کر دیتے ہیں. تو کوشش یہ کرنی چاہیے، میری ریکویسٹ ہے لڑکی والوں سے بھی اور لڑکے والوں سے بھی. لڑکی والے تو چاہیں گے، لیکن لڑکے والوں کی خواہش ہوتی ہے کہ بڑی دھوم دھام سے شادی کی جائے. 200-400 بندہ شادی میں جب تک شریک نہیں ہوگا تو ہماری عزت نہیں ہوگی، ہمارا نام نہیں ہوگا. تو میں چاہتا ہوں جناب کے 200-400 بندے کی بجائے سمپلی گھر کے لوگ جو ہیں وہ اگر نکاح کر لیا کریں تو نکاح کو عام کریں. ابھی ریسنٹلی ایک ہفتہ پہلے ایسا ایک نکاح ہوا ہے کہ جس سے میں بہت خوش ہوں. میرے دوست ہیں یہاں پہ دبئی میں، تو انہوں نے ایک رشتہ دیکھا اور بات چلی، تو انہوں نے کہا جی کہ میں نے سمپل نکاح کرنا ہے، اور وہ بھی ٹیلی فون پہ. میں اب میرے حالات نہیں ہیں کہ میں ابھی پاکستان آ سکوں، تو میں صرف نکاح کروں گا. تو لڑکی والوں نے جناب علی فوراً ہاں کر دی، اور ٹیلی فون کے اوپر نکاح ہو گیا، ویڈیو کال ویڈیو پہ نکاح ہو گیا. اور آپ حیران ہوں گے کہ بڑے اچھے عہدے پہ فائز تھے، ان کے والد صاحب فوج میں ہیں اور ان کی کافی رکھ رکھاؤ ہے. اسلام آباد میں گھر ہے ان کا، اور کافی بڑا گھر ہے، کافی بڑی پراپرٹی ہے ان کے پاس، لیکن انہوں نے انکار نہیں کیا. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے، جیسے آپ چاہتے ہیں ہم ویسے ہی کریں گے. چند رشتہ دار انہوں نے اپنے بلائے ہیں گھر میں، میں اس میں میں بھی خود موجود تھا اس میں، اور میں وٹنس ہوں نکاح میں. تو اللہ کے فضل و کرم سے مولوی صاحب نے وہاں نکاح پڑھایا. لڑکی کا بھائی تھا، لڑکی کی بھابھی تھی، لڑکی کی بہن تھی، امی تھی، ابو تھے، ان کی دادی اور نانی، یعنی چاچا اور ماما، بس یہ چند لوگ تھے جن کی موجودگی میں سمپل سنت رسول ادا ہوئی ہے اور نکاح کا خطبہ پڑھا گیا ہے. تو اللہ کے فضل و کرم سے نکاح ہو گیا ہے، تو مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے. تو اب حیرانگی کی بات یہ ہے کہ جو بندہ سب کچھ افورڈ کر سکتا ہے، 1000 بندے کا ان کو اگر کہتے کہ ہم برات لے کے آ رہے ہیں لڑکے والے، تو انہوں نے انکار نہیں کرنا تھا. لیکن بے جا خرچ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کے آس پاس، اڑوس پڑوس کچھ ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کا گزارا بڑی مشکل سے ہوتا ہے، جن کی بیٹیاں گھر میں بیٹھی ہیں، ان کے بال سفید ہو چکے ہیں، ایجوکیشن بھی کی ہوئی ہے، اچھے رشتے نہیں آ رہے. کس وجہ سے؟ کہ وہ غریب ہے. تو غریب گھرانے کی لڑکیوں میں بھی شادی کیا کریں، بلکہ نکاح کیا کریں، اور بڑے سلیقے سے رہتی ہیں غریبوں کی بیٹیاں. تو میں دعا گو ہوں ان سب بیٹیوں کے لیے، ان سب بہنوں کے لیے جو کہ اس وجہ سے بیٹھی ہوئی ہیں کہ ان کے وسائل نہیں ہیں، یا ان کے ماں ان کا باپ جو ہے وہ غریب ہے اور وہ مزدور ہے، وہ افورڈ نہیں کر سکتا. تو خدا را میری گزارش ہے ایسے لوگوں سے جو صاحب حیثیت ہیں اور جو شادی کرنا چاہتے ہیں، وہ شادی کی بجائے نکاح کر لیں، اور نکاح کو عام کیا جائے. ایک تو سنت رسول ادا ہو جائے گی، دوسرا یہ ہے کہ خرچہ بھی نہیں ہوگا، کم سے کم خرچے میں ہوگا وہی. اصل ٹائٹل جو ہے وہ ہے نکاح. تو جب نکاح ہو جائے گا، نکاح کا خطبہ ہو جائے گا، تو وہ حلال بھی ہو جائے گی، اور اللہ کا رسول بھی خوش ہو جائے گا. تو میں پرزور اپیل کروں گا ماں باپ سے بھی، لڑکوں سے بھی، کہ یار یہ جو بے جا خرچہ ہے اس کو کم کریں آپ، اور صرف نکاح کو ترجیح دیں سمپلی، کیونکہ